बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मीन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि अमूमन पाकिस्तान के जितने भी अहम मामलात होते हैं, चाहे वो कानूनी मामलात हो, सियासी मामलात हो, बिजली का बहरान हो, उसके अलावा जलाओ घिराव हो, दहशतगर्दी हो, टारगेट किलिंग हो, जो भी हो, उस पर मर्द सियासतदान जितने भी हैं उनको आपने सेनेट में, असेंबलीज़ में एहतजाज भी करते हुए देखा और हमारे शोज़ पे हमेशा डिबेट में आगे आगे बढ़कर बात करते हुए और अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी देते हुए देखा। लेकिन आज हमने पैनल थोड़ा मुख्तलिफ किया है, क्योंकि ना सिर्फ जमहूरियत को पहली दफ़ा पाकिस्तान में 5वां साल मुकम्मल होने को है, मुल्क इलेक्शन की तरफ जा रहा है, बहुत सारी बातें हैं करने को, लेकिन ख़वातीन जो हैं मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट्स, उन्होंने अपना रोल किस तरह प्ले किया, वो क्या देखती हैं, क्या उनकी क़यादत ने उनको आगे बढ़कर इम्पॉर्टेंट पोर्टफोलियोज़ दिए, इम्पॉर्टेंट पोर्टफोलियोज़ पर बात करने की इजाज़त दी, एडजर्नमेंट मोशंस लाने की इजाज़त की, उन्होंने कोई लेजिस्लेशन की या नहीं की, अपनी अपनी क़यादत के हवाले से और पाकिस्तान की इस सूरत हाल के हवाले से उनका इस पूरे 4, साढ़े 4, 5 साल में किस किस्म का असर वसूख रहा है, इस पर आज गुफ्तगू करेंगे अपने पैनलिस्ट से। आपका मैं अभी तारुफ कराती हूँ इस छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। हमें यहाँ ज्वाइन किया है स्टूडियो में समीना खबर हयात साहिबा ने, मेंबर हैं ये पंजाब असेंबली की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से इनका ताल्लुक है, सेंट्रल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन भी हैं ये लेडीज़ विंग की। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। शर्मिला फारूकी साहिबा सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक इम्पॉर्टेंट रुकन भी हैं, और उसके अलावा आप कोऑर्डिनेटर टू द चीफ मिनिस्टर सिंध हैं। आरफा खालिद साहिबा मेंबर हैं पंजाब असेंबली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की एक रुकन है, और शगुफ्ता मलिक साहिबा मेंबर हैं खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की, ANP से आपका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने वक्त निकाला। इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं उसकी जिम्मेदारी हम किस पर डालें? जैसे मैंने कहा, अपनी अपनी क़यादत के अंडर जो आप लोगों ने काम किया है या जो करते हुए देखा है, आप क्या फील करती हैं, किस तरह आपने देखा है, आपकी पार्टी ने आपको इम्पोर्टेंट जो डिसीजंस हैं उनमें शामिल करते हैं, नहीं करते? बहुत शुक्रिया जैस्मीन, ये बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, और ख़वातीन चूँकि 50% है हमारे पाकिस्तान की, शायद उससे भी ज़्यादा हो गई हैं कुछ, तो जैस्मीन हमारी जमात तो बिल्कुल ऑब्वियस है। मेरी मिसाल ले लीजिए, असेंबली में मैं बात करती हूँ और खुल डुल कर बात करना, मेरे साथ मेरी और जमात की ख़वातीन जो हैं, हमें हर लिहाज से हमारी पार्टी ने इजाज़त दी हुई है, लाइंस दी हुई हैं कि आप डेमोक्रेटिक तरीके से हाउस के अंदर प्रोटेस्ट करें, बिज़नेस दें, बात करें, इश्यूज़ की सियासत करें, जितने मामलात हैं आप देख लीजिए। अनफॉर्चुनेटली पंजाब हुकूमत की मैं रिप्रेजेंटेटिव हूँ, और अनफॉर्चुनेटली पंजाब हुकूमत 2008 के बाद से अगर आप इसकी रेशो निकाल लें, आपके प्रोग्राम में एक रिपोर्ट चली थी कि सबसे ज़्यादा क्राइम, सबसे ज़्यादा तशद्दुद, ख्वाह वो रेप की सूरत में हो, ख्वाह वो तेज़ाब फेंकने की सूरत में हो, ख्वाह वो FIRs कट रही हैं, तो वो औरतों के ऊपर हो रहा है। पंजाब में क्राइम रेट औरतों का सबसे ज़्यादा है। फिर आपने उसी रिपोर्ट में और भी बहुत सी बातें आपने उजागर की थी, लेकिन आपका तो काम है पॉइंट आउट करना, आगे से गवर्नमेंट उसको संभाल लेना। लेकिन मजाल है कि गवर्नमेंट के कोई जूं रेंगी हो। आप खुद बता दीजिए, हमारे दौर में 6 औरतें वजीर थीं, बहुत से नाम है, अभी मैं आपको बाद में बताती हूँ उसका, और इनके दौर में जो नून लीग अब मौजूद है गवर्नमेंट में, उनमें एक भी बता दें कोई पार्लियामानी सेक्रेटरी या कोई औरत वजीर हो? आप मुझे बताएं ना, आप तो एक भी नहीं है, कोई नहीं, एक भी नहीं है जैस्मीन। मैं तो वहाँ की ये इम्पोर्टेंट ओहदे नहीं देते, देना नहीं चाहते, क्या वजह है? ये तो खवातीन खुद नहीं लेती, ये तो खवातीन को नुमाइंदगी नहीं देना चाहते। इन्होंने तो 18वीं तरमीम में ये शिक्र को मंजूर करे थे कि औरतों की ये जो रिजर्व सीट्स हैं ये खत्म की जाएं। ये तो पीपल्स पार्टी और वेस्ट है ना, आप लोग कुछ करते नहीं है, इसलिए ये ही तो इन लोगों का माइंडसेट है ना, ये वही माइंडसेट इन्होंने किया हुआ है जो कि औरत जो है वही पुराना दौर, पैर की जूती है, ये अभी भी उन्हीं को समझ रहे। जबकि औरतें, आपने खुद देखा, आप एक औरत है, मैं हूं, यहाँ पे और खवातीन बुलाई हैं, ये सब लेजिस्लेटर्स हैं, ये अपने अपने तई हर कोई अपना काम कर रही है और बड़ी जिम्मेदारी से कर रही हैं। मैं हरगिज नहीं कहूंगी कि आरफा खालिद जो अभी आपने इंट्रोड्यूस कराई हैं कि वो काम नहीं करती हैं, वो पर्सनली बहुत काम कर रही हैं, पार्टी के लिए भी कर रही हैं, लेकिन पार्टी की तरफ से उनको क्या कोई सिला या कोई रिवॉर्ड दिया गया है? अच्छा, ओके, ये तो आरफा खुद बताएंगी, लेकिन मैं शर्मिला आपसे पूछना चाहती हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
پارٹی کی جو خواتین کی طرف نمائندگی ہے وہ بڑی obvious ہے. تو ظاہر ہے مجھے کہنے کی بات ہے ہی نہیں کیونکہ محترمہ سے بڑی کوئی مثال ہو نہیں سکتی. بہرحال یہ جتنا بھی اب پاکستان میں اس وقت جو سیاسی ایشوز ہیں, جو مسئلے مسائل ہیں, اس میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ کس طرح دیکھتی ہیں جتنی بھی اور آپ کے ساتھ آپ کی کولیگز ہیں یا ورکرز ہیں, کتنی انوالوڈ ہوتی ہیں اسمبلی میں, لیجسلیشن میں, کتنا ان کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے؟ جاسمین دیکھیے, نہ صرف سندھ میں بلکہ اگر آپ نیشنل اسمبلی میں دیکھیں جو 72% لیجسلیشن جو سامنے آئی ہے وہ خواتین نے موو کری ہے. پرائیویٹ بلز سب سے زیادہ انہوں نے موو کرے ہیں. کوئی بھی ایشو ہو خواتین سے ریلیٹڈ ہو, ان کے ساتھ زیادتی کے ہو یا کوئی اور نیشنل ایشو کے اوپر اگر اس کو اسمبلی میں اٹھانا ہو, خواتین نے سب سے پہلے اس کو موو کیا ہے, اس پہ ڈیبیٹ کیا اور میننگ فل ڈیبیٹ کیے. یہ مردوں کی طرح نہیں ہے کہ مار دھاڑ ہنگامہ ایک دوسرے کو تھپڑے گھوسے مارنا. عورتوں نے ایک لاجیکل ڈیبیٹ اس پہ کری ہے اور اپنا پوائنٹ آف ویو اکراس کیا ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ کیونکہ جس طرح آپ نے کہا کہ میری جماعت نہ صرف شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی, آصف علی زرداری صاحب بھی اور یوسف رضا گیلانی صاحب وزیر اعظم صاحب بھی اس چیز پہ ہمیشہ پیرن رہتے ہیں کہ خواتین کو ہر شعبے میں ریپرزنٹیشن دی جائے. حال ہی میں ہماری ایمبیسڈر شہری رحمان صاحبہ کو لگایا, خاتون کو لگایا, اسپیکر سے لے کے دین ڈپٹی اسپیکر سے اسمبلی کی, اور تمام کی تمام خواتین آپ دیکھیے ڈفرینٹ عہدوں پہ, اور بالکل اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ ایک ماحول بن جاتا ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں نا خواتین آگے آ رہی ہیں. ڈیسیجنز میں آپ کو کتنا انوالو کرتے ہیں؟ ڈیسیجنز میں بھی انوالو کرتے ہیں یا ڈیسیجنز اوپر سطح پر ہو جاتے ہیں؟ نہیں دیکھیے, کیونکہ لوگ کہتے ہیں حقیقی جمہوریت نہیں ہے. نہیں دیکھیے, پارٹی کا ایک ڈسپلن ہوتا ہے, فیصلہ آپ کی ٹاپ لیڈرشپ کرتی ہے, لیکن آپ کو کانفیڈنس میں ضرور لیتی ہے. اور ان میٹنگز میں جب آپ کو بلایا جاتا ہے تو آپ کو پورا ٹائم اور وقت اور موقع دیا جاتا ہے کہ آپ اس کے اوپر اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. اچھا, اب آپ یہ دیکھیے کہ کوئی بھی ایشو ہو, لوکل باڈیز الیکشنز کے حوالے سے ہو, جنرل الیکشنز کے حوالے سے ہو, یا کوئی ترمیم کرنی ہو یا کوئی لیجسلیشن ہے, خواتین کو خاص طور پہ بلایا جاتا ہے, ان سے ڈسکس کی ان کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے. مجھے ایک بات کہتی تھی, میں نے ہمیشہ سوری میں معذرت کے ساتھ میں آپ کی بات, یہاں پہ ایک چھوٹا سا سوال دماغ میں اٹھا. میں نے اکثر خواتین سے یہ سنا ہے, میں نام نہیں لوں گی, ممبرز ہیں وہ پروونشل اسمبلیز کی, انہوں نے کہا جی مرد حضرات ہمارے فنڈ لے لیتے ہیں ریزرو سیٹ کی خواتین سے. ہمیں تو فنڈ دیتے ہی نہیں ہیں کیونکہ ہم اپوزیشن میں ہیں. پنجاب میں تو اتنا برا حال ہے, اتنا برا حال ہے کہ یہ جو بیچارے اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں نا, ان کو تو یہ رینگ کے رلاتے ہیں, ان کو فنڈ دیتے. خدا کی قسم ابھی پچھلے دنوں آپ بتائیں گی سمینا جی زیادہ بہتر طریقے سے کہ انہوں نے شور مچایا تھا کہ خدا کے لیے ہمارے فنڈز ریلیز کرو. بالکل, نہ عورتوں کو نہ مردوں کو. نہیں, کیا ریزرو سیٹ کی خواتین کے فنڈز لے لیتے ہیں مرد اپنے ہاتھ میں لگانے کے لیے؟ ایسا کچھ نہیں ہے, یہ غلط کانسیپٹ بنایا گیا کہ جی ایٹ لیسٹ سینٹر میں ایسا نہیں ہے. سب کو فنڈز ملتے ہیں اور بہت زیادہ ملتے ہیں. میں تو ایم پی اے نہیں ہوں لیکن اس کے باوجود مجھے بھی فنڈز دیے گئے. ایگزیکٹلی, اس کے باوجود فنڈز دیے جاتے ہیں اور باقاعدہ مانگا جاتا ہے کہ جی پروجیکٹس کون سے لگانے آپ بتائیے. یہاں تک کہ پرائم منسٹر صاحب کی بڑی مہربانی ہوتی ہے کہ وہ بھی آ کے سندھ کے اندر اگر کوئی ہم پروجیکٹ ان کو پیش کریں, اگر وہ سندھ میں آ جائے نا, آتے ہیں بہت کم, نہیں بہت زیادہ آتے ہیں, اکثر آتے ہیں. میں نے تو کبھی دیکھا, ایٹ لیسٹ once in 2 months he is always اوہ شرمیلا, what are you talking about? Are you confusing him with the president of Pakistan? نہیں, president صاحب تو بہت زیادہ آتے ہیں. آپ کو کہیں مس انڈرسٹینڈنگ تو نہیں, میاں شہباز شریف صاحب نہیں آتے اسمبلی میں, ان کو تو وانٹڈ وزیر اعلیٰ کہا جاتا ہے نا. ہم اکثر پلے کارڈ لے کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ میاں شہباز شریف صاحب آپ وانٹڈ ہیں, آپ پنجاب اسمبلی میں تشریف لائیں. وہ تو آتے ہی نہیں. 4 سالوں میں مسئلہ ہے ان کا, وہ بیچارے کا, ان کے ساتھ, ان لوگوں کے ساتھ تو اتنی زیادتی ہے. وہ تو ان کی وزیر اعلیٰ, سنیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس 14 محکمے, دروازہ بند کریں پنجاب کابینہ کا اجلاس ہو جائے. ابھی جو ٹینٹ لگا کے بیٹھے ہیں, چھوڑ دیں آپ پنجاب کی بات کریں, جو بیٹھے ہیں وہ کنارے پاکستان میں لوگ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں جاسمین, اور صرف سیکرٹریز بیٹھے کیونکہ وزیر تو کوئی ہے ہی نہیں. اچھا عارفہ خالد صاحبہ, یہی سوال جو میں نے اپنی 2 مہمانوں سے کیا, یہی میں آپ کی طرف اور شگفتہ صاحبہ کی طرف لے کے آتی ہوں. ڈیسیجنز میں, قومی مسائل پر بات چیت میں, میٹنگز میں, جلسے جلوسوں میں, دیگر جگہوں پہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی خواتین کو کتنا پروموٹ کیا جاتا ہے, کتنا زیادہ انوالو کیا جاتا ہے؟ بہت بہت شکریہ جاسمین صاحبہ. جی میں یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا یہ بتاؤں گی کہ بہت سی جو غلط فہمیاں میرا خیال ہے میری بہنیں باوجود پنجاب اسمبلی میں ہونے کے باوجود کچھ چیزیں شاید انہوں نے نوٹس نہیں کی, حالانکہ سمینہ خاور بڑی ایکٹیو ممبر ہیں
اینڈ آئی اپریشیٹ ہر بولڈنیس اینڈ ان کی بریوری، جس طرح وہ سب کے ساتھ بات کر لیتی ہیں. بٹ ادر دین دیٹ میں ایک بات یہاں پہ کہنا چاہوں گی کہ پنجاب حکومت نے اس وقت سب سے زیادہ لیجسلیشن ہی پنجاب میں ہوئی ہے. اس وقت باقی سب صوبوں سے زیادہ لیجسلیشن پنجاب میں ہوئی ہے. اور ایک خاتون رکن ہونے کے معاملے میں ہمارا فرض یہ ہے کہ کسی غلط فیصلے کو نہ ہونے دیں. اگر کوئی غلط فیصلہ ہونے لگا تو سب خواتین نے اکٹھے ہو کے اس کے لیے آواز اٹھائی. اس میں چاہے میری پارٹی کی خواتین تھیں یا پنجاب کی دوسری پارٹیز کی خواتین تھیں، اس میں ہم سب اکٹھے رہے. اس کے علاوہ میں آپ کو جو تھوڑی سی کچھ باتیں کہوں گی، میں مانتی ہوں شاید منسٹر، ہاں جی منسٹر والی بات بالکل، شاید ہمارا ایک انڈیپینڈنٹ وومن ڈیولپمنٹ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہمارا بنا ہے، جس کے اندر سارے جو انیشیٹیوز لیے جا رہے ہیں. ہم نے ابھی 34 نکاتی ایک پروگرام دیا ہے 8 مارچ کو، جس کے اندر وہ چیزیں کی گئی ہیں جو ابھی تک کسی اور صوبے نے باوجود بہت سے منسٹرز ہونے کے نہیں کی.